أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، اور اگر ظاہر کرو گے اپنے جی کی بات یا چھپاؤ گے اس کو تو حساب لے گا اس کا تم سے اللہ، پھر بخش دے گا جس کو چاہے اور عذاب کرے گا جس کو چاہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اس صورت میں اصول و فروع عبادات اور اسی طرح فروع عبادات، معاملات، جانی مالی ہر قسم کے احکامات بہت کثرت سے ذکر فرمائے گئے، اور شاید اس صورت کے سنام القرآن کہنے میں یہی وجہ ہو، اس لیے مناسب ہے کہ بندوں کو پوری تاکید و تحدید بھی ہر طرح سے فرما دی جائے، تاکہ تعمیل احکام مذکورہ میں کوتاہی سے اجتناب کریں۔ تو اسی غرض کے لیے آخر صورت میں احکام کو بیان فرما کر اس آیت کو بطور تحدید اور تنبیہ ارشاد فرمایا، اور تمام احکام مذکورہ کی پابندی پر مجبور کر دیا، اور طلاق، نکاح، قصاص، زکاۃ، بیع، ربا، جو اکثر صاحب ہل اور اپنی ایجاد کردہ تدبیروں سے کام لیتے ہیں، اور ناجائز امور کو جائز بنانے میں خود رائے اور سینہ زوری سے کام لیتے ہیں، ان کو بھی اس میں پوری تنبیہ کی گئی کہ جس کو ہم پر استحقاق عبادت حاصل ہوگا اس کو مالک ہونا چاہیے، اور جو ہماری ظاہری اور مخفی تمام اشیاء کا محاسبہ کر سکے اس کو تمام امور کا علم ہونا ضروری ہے، اور جو ہماری تمام چیزوں کا حساب لے سکے اور ہر ایک کے مقابلے میں جزا سزا دے سکے اس کو تمام چیزوں پر قدرت ہونی ضروری ہے۔ تو انہیں تین کمالات یعنی ملک اور علم اور قدرت کو یہاں بیان فرمایا، اور انہیں کو آیت الکرسی میں بھی ارشاد فرمایا تھا، مطلب یہی ہے کہ ذات پاک سبحانہ و تعالی تمام چیزوں کے مالک اور خالق ہے، اس کا علم سب چیزوں کو محیط ہے، اور اس کی قدرت تمام چیزوں پر شامل ہے۔ تو پھر اس کے نافرمانی کسی امر ظاہری یا مخفی میں کر کے بندہ کیوں کر نجات پا سکتا ہے؟ یہ سورہ بقرہ کا آخری رکوع ہے، اور اس کی ایک آیت تلاوت کی گئی۔ سورہ بقرہ قرآن مجید کی سورتوں میں سب سے بڑی سورت ہے، یعنی ڈھائی پارے کی سورت، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ سنام القرآن ہے۔ سنام کہتے ہیں اونٹ کے کوہان کو، جیسا اونٹ کے اندر سب سے بلند حصہ اس کی کوہان ہوتی ہے، اس طرح قرآن مجید کے سب سے بلند ترین سورت یہ سورہ بقرہ ہے۔ اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت سارے مضامین کو بیان فرمایا۔ سب سے پہلے تو اصول دین کو بیان کیا گیا، اصول کے معنی جڑ کے ہیں، جس پر دین کا بنیاد اور اس کی عمارت قائم ہے، اور وہ اصول اللہ تعالیٰ کی وحدانیت، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کرنا اور آخرت پر ایمان لانا ہے۔ پھر اس کے بعد فروع یعنی ایمان کے جو شاخیں ہوتی ہیں، جیسے نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ، ان تمام چیزوں کو بھی اس صورت میں بیان فرمایا گیا۔ پھر اسی طرح معاملات میں بیع و شراء یعنی خرید و فروخت، جس کے احکام آپ سن رہے تھے کہ اللہ نے کون سی چیزوں کو جائز قرار دیا اور کون سی چیزیں حرام ہیں، پھر مال کی محبت میں اندھا ہو کر حلال و حرام کی تمیز اٹھا دے اور سودی کاروبار کرنے لگے، اس سے بھی منع فرمایا گیا۔ پھر معاملات کی بھی تعلیم دی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جانی و مالی حقوق جو انسان کے اوپر عائد ہوتے ہیں ان تمام چیزوں کو بیان فرمایا گیا۔ اب ظاہری بات ہے کہ ان تمام چیزوں پر عمل کرنا اسی وقت انسان کو نصیب ہوگا جب اللہ تعالیٰ کے پاس اپنے جواب دہی کا اور حساب کا احساس ہو،
اور اگر کوئی سے آدمیوں کا احساس یہ نہ ہو تو پھر وہ جانوروں کی طرح زندگی گزارے گا، اور اس کا مطمئن نظر یہ ہوگا کہ بس ہم کو تو کھانے کمانے کے لیے پیدا کیا گیا، اسی میں ہم لگے رہیں گے، اور موت آ جائے گی تو مر جائیں گے اور قصہ ختم ہو گیا۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ عبادات اور معاملات ساری چیزوں کا اللہ تبارک تعالیٰ نے اس میں تفصیل کے ساتھ بیان فرمایا۔ پھر اسی طرح معاملات کے لائن میں نکاح، طلاق، خلا، مہر، یہ ساری تفصیل بیان کی گئی۔ اب اس کے بعد اس آیت میں ارشاد ہوتا ہے کہ کائنات اور اس کا ذرہ ذرہ اللہ ہی کے لیے ہے، للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، اس میں نہ کوئی دو رائے ہو سکتی ہے نہ شک ہے، کیونکہ کائنات کا خالق اللہ، اس کا مالک اللہ، جب تک اس کو باقی رکھیں رکھنا چاہے بس وہ اللہ ہی باقی رکھیں گے، اور جب اس کو فنا فرمائیں گے قیامت کے ذریعے سے یہ کارخانہ عالم کو تہ و بالا کر دیا جائے گا، تو تمام کی تمام چیزیں اللہ ہی کی ملک ہیں۔ اور تم اپنے دلوں میں کی باتوں کو چھپاؤ یا ظاہر کرو، اللہ تم پر اس کا حساب لے گا۔ وَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُمْ بِهِ اللَّهُ، جو چیزیں تم ظاہر کرو یا چھپاؤ اس پر اللہ تعالیٰ تمہارا حساب لے گا۔ جب یہ آیت اتری تو صحابہ کرام بڑے متفکر ہو گئے، حیران ہو گئے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے ہم پر جہاد کو فرض فرمایا تو ہم نے جہاد کیا، نماز، روزہ، زکوٰۃ فرض ہو گئی تو ہم نے اس کو بھی کیا، لیکن اب اللہ تعالیٰ ہم سے یہ فرما رہے ہیں کہ تمہارے دل میں گزرنے والے خیالات کو چاہے تم ظاہر کرو یا نہ کرو، ہم اس کا حساب لیں گے۔ اب ہمارے لیے تو بڑی پریشانی ہے، کیونکہ دل میں تو خیالات آتے ہیں اور اس پر بھی حساب ہوگا تو ہم کیسے کریں؟ یعنی صحابہ کرام گھبرا گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم اہل کتاب کی طرح کہنا چاہتے ہو کہ سمعنا وعصینا، انہوں نے یوں کہا تھا کہ ہم نے اللہ کے احکام سن تو لیے لیکن نہ مانا، نہ فرمانی کی، کیا تم ایسے کہنا چاہتے ہو؟ تو صحابہ نے کہا ہرگز نہیں۔ تو آپ نے فرمایا کہو سمعنا وعطانا۔ جب صحابہ کرام یہ جملہ ارشاد فرمایا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے من وان اسی طرح کی آیت نازل فرمائی جو آگے آ رہی ہے کہ ہم نے اللہ کے احکام کو سن لیا اور اطاعت و فرما برداری کی۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس سورت کی آخری آیت نازل فرمائی، اگلی دو آیتیں جس کی تفصیل انشاءاللہ آئندہ کل آئے گی، اس میں ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، کہ اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اس کے وسع سے زیادہ تکلیف نہیں دیں گے۔ چنانچہ معلوم ہوا کہ دل میں گزرنے والے خیالات پر اللہ تعالیٰ محاسبہ نہیں فرمائیں گے، ورنہ کتنی عجیب بات ہے کہ دل میں کسی کا خیال آ گیا کہ چوری کرنی ہے لیکن چوری ابھی نہیں کی تھی، اس پر بھی اللہ کی طرف سے حساب ہوگا تو بڑی پریشانی ہوگی، اس لیے اس کو وسوسہ کہتے ہیں۔ دو الگ الگ چیزیں ہیں، ایک ہے وسوسہ اور ایک ہے الہام۔ وسوسے کا مطلب کسی برائی کا خیال دل میں آنا، یہ شیطان کی طرف سے ہوتا ہے، اور الہام کسی اچھے کام کا دل میں ارادہ اور خیال پیدا ہو، یہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے۔ وسوسے کے بارے میں اللہ تعالیٰ مواخذہ نہیں فرمائیں گے، بشرطے کہ وسوسہ وسوسے کے حد تک رہے۔ وسوسے کا مطلب یہ کہ دل میں خیال آیا کہ فلاں گناہ کرنا چاہیے لیکن نہیں کیا، اللہ تعالیٰ اس پر مواخذہ نہیں فرمائیں گے، مگر وہ وسوسہ عزمت کے درجے تک پہنچتا ہے تب تو اس پر پھر مواخذہ ہوگا۔ اور عزمت کا مطلب یہ ہے کہ اس گناہ کے کرنے کا پکا ارادہ دل میں پیدا ہو گیا تھا، اگر کوئی خارجی معنی نہ ہوتا تو وہ اس گناہ کو کر لیتا، جیسے کوئی چوری کرنے کا ارادہ کر رہا تھا لیکن اسے پتا چلا کہ یہاں پر سی سی کیمرے لگے ہوئے ہیں تو اس وجہ سے وہ باز آ گیا، ورنہ چوری تو پکی کرنا ہی چاہتا تھا، اس پر تو اللہ تعالیٰ ضرور پکڑ فرمائیں گے۔ البتہ جو وسوسے آتے ہیں اس کے اوپر مواخذہ نہیں ہوگا۔ جیسے ایک مرتبہ صحابہ کرام حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ اللہ کے نبی، بعض مرتبہ ہمارے دل میں ایسے خیالات اور وسوسے آتے ہیں کہ اس کا زبان پر لانا بہت گرا معلوم ہوتا ہے، زبان پر لانے سے بہتر ہے کہ ہم مر جائیں، ایسا خیال ہوتا ہے۔ آپ نے فرمایا وقت وجد تم ہو، کہ ایسی بات تمہارے دل میں پیدا ہوتی ہے؟ کہا کہ ہاں ایسا ہوتا ہے۔ فرمایا تھا کا سریح الایمان، یہ تو تمہارے پکے ایمان والے ہونے کی نشانی ہے، یعنی جو وسوسہ دل میں پیدا ہوا تم اس کو زبان پر لانا بھی پسند نہیں کرتے، یہ خود تمہارے مومن ہونے کی دلیل ہے، اگر تم ایمان نہ ہوتا تو ضرور تم اس کو زبان پر لاتے۔ اور علماء نے تشریح فرمائی ہے کہ وہ وسوسہ یہ تھا جیسے شیطان انسان کے دل میں خیال ڈالتا ہے کہ زمین کو کس نے پیدا کیا، انسان کہتا ہے اللہ نے، پھر وہ وسوسہ ڈالتا ہے، خیال ڈالتا ہے آسمان کو کس نے پیدا کیا، اللہ نے،
اس طرح ہوتے ہوتے شیطان دل میں وسوسہ ڈالتا ہے کہ اللہ کو کس نے پیدا کیا. فرما جب یہ وسوسہ آئے تو تم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھ لیا کرو. یہی وہ بات تھی جو صحابہ فرماتے ہیں کہ ہمیں زبان پر لانا بہت گرا معلوم ہوتا ہے, اس سے بہتر ہے کہ ہم مر جائیں. تو معلوم ہوا کہ جو وسوسے آتے ہیں جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے اللہ اس پر مواخذہ نہیں فرمائیں گے. فَيَغْفِرُ لِمَن يَشَاءُ وَيُعَذِّبُ مَن يَشَاءُ, اللہ جس کو چاہیں گے بخشیں گے اور جس کو چاہے عذاب دیں گے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو نیک ہے اس کو عذاب دیں اور جو پاپی ہے اس کو معاف فرمائیں. اللہ کی قدرت ضرور ایسی ہے, لیکن اللہ تعالی نظام ایسے بنایا کہ جو آدمی جس عمل کا مکلف ہے اللہ اسی کی اس کو توفیق دیتے ہیں. جیسے کسی آدمی کے لیے اللہ نے بخشنا منظور فرمایا, اس کو نیکی صلاح و تقویٰ کی اللہ تبارک و تعالیٰ دعوت بھی دیتے ہیں اور اس کے لیے راستے بھی آسان فرماتے ہیں. اور اگر کوئی آدمی بدبختی کی وجہ سے ہلاک ہو گیا تو وہ گناہ اور معاصی کے کاموں پر چلنے لگتا ہے. اس لیے حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو سمجھانے کے لیے فرمایا کہ اللہ بتاتے ہیں کہ بخشش کس کی ہوگی اور اللہ بتانا چاہتے ہیں کہ عذاب کس کو ہوگا. مطلب یہ کہ اللہ تعالیٰ کسی آدمی کو جو جنت میں جانا چاہتا ہے زبردستی جاننے میں نہیں ڈھکیلتے, بلکہ اعمال صالحہ کی توفیق دی, راستے اس کے سامنے کھول دیے. اب اگر کوئی اس کے باوجود اس راستے پر نہ چلے تب تو یقیناً اس کا مواخذہ ہوگا. واللہ علی کل شیء قدیر, اللہ تبارک تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہیں. جو قادر مطلق ہے, مالک کل ہے, انسان کے دل کے گزرنے والے خیالات کو خوب اچھی طرح جانتا ہے, وہی رب ہے, وہی مختار کل ہے. معلوم ہوا کہ جب ہم نے اس کو اپنا رب تسلیم کر لیا تو پھر اب ہم اسی کی ملک ہیں, اسی کے دائرہ کار میں ہیں اور وہ ہمارا حساب لے گا. تو نتیجہ یہ نکلا کہ اس کے احکام اور منشاء کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے. بس اس آیات میں اسے کی تعلیم دی گئی ہے جو بہت جامع ہے. اللہ توفیق عمل نصیب فرماوے. سبحان اللہ وبحمدہ, سبحانک اللہم وبحمدہ, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و